बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मेरा ससुराल जन्नत में से है। वो हर जुमे को हमारे लिए ढेरों तोहफे भेजते हैं, जिनमें से एक बेहतरीन कपड़ा। मेरा तजस्सुस बढ़ता जा रहा था। हर जुमे को मुझे उन तोहफों का इंतजार होता, पर यहाँ कोई भी इस मामले में बोलने से कासिर था। अब मुझे खुद खोज लगाना था कि आखिर इन सब की खामोशी के पीछे क्या राज छुपा है। राज राज ही रहा। मगर मेरा नाम सूफिया है। मैं एक बहुत खुशबाश जिंदा दिल लड़की थी, हर दिल अजीज, अपने ददियाल की रौनक। क्योंकि अब्बू के एक ही भाई थे और एक ही बहन थी। मेरे दो भाई थे पर बहन कोई नहीं थी। मैं इकलौती बेटी थी, जबकि मेरे चचा और फुप्पो के बेटे थे। बेटी कोई नहीं थी, इसीलिए सबकी लाडली थी। सब मुझे बहुत मोहब्बत करते थे। इन्हीं मोहब्बतों में पल बढ़कर मैं जवान हुई तो मेरी खूबसूरती को देखकर मेरी फुप्पो और ताई ने मुझे अपनी बहू बनाना चाहा। तब दादी ने ये कहकर साफ इनकार कर दिया कि मेरी एक ही पोती है। अगर फुप्पो ये ताई में से एक की बात मान ली तो दूसरा नाराज हो जाएगा। मैं नहीं चाहती कि मेरे बच्चों में इख्तलाफात पैदा हों, इसीलिए मैं अपनी पोती की शादी खानदान में तो हरगिज नहीं करूंगी। दादी की बात हरफ आखिर थी, इसीलिए सब चुप हो गए। पर अम्मी उदास हो गईं। उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि मेरी शादी अपनों में ही हो, क्योंकि मैं उनकी अकलौती बेटी थी। पर अब्बू ने अम्मी को तसल्ली दी कि तुम फिक्र मत करो, हम सूफिया के लिए बहुत अच्छा रिश्ता ढूंढेंगे। सूफिया बहुत खुश रहेगी। तब अम्मी कुछ मुतमईन हो गई और मेरे लिए अक्सर रिश्ते आते रहते थे, लेकिन किसी न किसी वजह को बुनियाद बनाकर इनकार किया जाता। फिर कुर्राए फाल आज़र के नाम का निकला। आज़र का ताल्लुक अब्बू के करीबी दोस्त सुबहान अंकल के रिश्तेदारों से था। सुबहान अंकल अब्बू के बहुत अच्छे दोस्त थे। उनकी फैमिली का भी हमारे घर अक्सर आना जाना था। सुबहान अंकल की तसल्ली पर यह रिश्ता तय पाया। सच तो ये था, आज़र हर लिहाज से बेहतरीन था। उसे इनकार की कोई गुंजाइश ही नहीं निकलती थी। जब मैंने आज़र की तस्वीर देखी तो मुझे बहुत अच्छा लगा। इतना खूबसूरत, गोरा, वजीह जवान मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखा था। मालूम होता था कोई इंसान नहीं, जन्नत से आया हुआ शहजादा हो। जब तस्वीर में ही इस कदर खूबरू लग रहा है तो देखने में कैसा होगा। मैं आज़र के बारे में सोचती सोचती सो गई। जब मैंने ख्वाब में देखा मैं दुल्हन बनी बैठी हूँ, सब इर्द गिर्द घूम फिर रहे हैं। शोर इस कदर है कि किसी की कोई आवाज़ समझ में नहीं आती। तभी दो लड़कियां सब्ज लिबास पहने मेरी सिमत आ रही हैं। दोनों के हाथ में थाल नुमा कोई चीज़ है जो सब्ज कपड़े से ही ढांपा हुआ है। जब वो दोनों मेरे करीब आती हैं तो मैं उनको देखकर हैरान हो जाती हूँ। वो दोनों बहुत हसीन थी, जिनकी सब्ज गहरी आंखें थीं। वो दोनों मुझे मुस्कुरा कर देखती थी और थाल से कपड़ा हटाती थी। तभी मेरी आंख खुल गई। मैं ख्वाब से हकीकत की दुनिया में वापस आ गई और अपने अजीब व गरीब ख्वाब के बारे में सोचने लगी। आज़र और मेरा रिश्ता पक्का हो गया। मैं बहुत खूबसूरत थी और बहुत खुश भी। ऐसा महसूस होता था जैसे कोई हसीन ख्वाब देखा हो। मैं अब हर वक्त मुस्कुराती रहती। मेरी कज़न्स मुझे आज़र का नाम ले लेकर छेड़ा करती थी। अभी हमारी मंगनी को 1 महीना भी नहीं हुआ था कि आज़र के घर वाले शादी की जिद करने लगे। फिर आज़र और उसके घर वालों ने इतनी जल्दी मचाई कि सब चट मंगनी पट ब्याह वाला वाक़या हो गया। जब मैं रुखसत होकर आज़र के घर आई तो मेरा बहुत अच्छे से इस्तकबाल किया गया। आज़र के घर में उसके बाबा और दादी थी और बहुत सारे नौकर चाकर। आज़र का कोई भाई बहन नहीं था। आज़र की अम्मी का बहुत साल पहले इंतकाल हो चुका था। ये एक बहुत बड़ा घर था, ज़रूरत ज़िंदगी की हर सहूलत से आरास्ता, किसी महल जैसा। यहाँ की एक एक चीज़ बहुत खूबसूरत थी, अपने मालिकीन की तरह। मेरा सब बहुत ख्याल रखते थे, पर आज़र उसके बाबा बहुत संजीदा रहते थे। आज़र ने मुझे बताया कि मेरा मिजाज ही ऐसा है, संजीदा किस्म का इंसान हूँ, ज़्यादा बातचीत नहीं करता। तब मैंने हंसकर कहा, अच्छा है, आप बस अच्छे से सुनते जाएं, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बोलती हूँ। तब आज़र मुस्कुरा दिया। आज़र एक बहुत अच्छा इंसान था। मुझ पर बिलावजह की सख्ती रोक टोक नहीं करता था, पर खुद ज़्यादा बात नहीं करता था।
ایک دادی تھی جو مجھے بات کر لیا کرتی تھی۔ دادی کے پاس بہت سی باتیں تھی کرنے کو، بہت سے قصے تھے سنانے کو، پر افسوس کہ ان کی باتیں اور قصے سننے والا کوئی نہیں تھا۔ بیٹے اور پوتے کا لیا دیا انداز، دونوں اپنی دنیا میں مگن رہتے تھے۔ ایسے میں جب میں شادی ہو کر آئی تو دادی مجھے دیکھ کر بہت خوش ہو گئیں۔ کہتی تھی، بیٹی تمہارے آنے سے گھر میں رونق آئی ہے، کوئی تو ملا مجھ بوڑھی عورت کی باتیں سننے والا، میرے ساتھ بیٹھنے والا، ورنہ میں تنہائی کا شکار ہو گئی تھی۔ مجھے بھی دادی کا ساتھ بہت اچھا لگا اور بہت مزہ آتا تھا۔ ان سے ڈھیروں باتیں کرتی تھی، آذر کی پسند ناپسند، اس کے بچپن کی باتیں، سب کچھ دادی مجھے اکثر بتاتی رہتی تھی۔ ایک دن میں نے پوچھا، دادی آپ نے سب کے بارے میں بتایا لیکن کبھی آذر کی امی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ تب دادی اپنی چھڑی پکڑ کر ایک دم اٹھ بیٹھی۔ اچھا بہو، میں چلتی ہوں، بہت باتیں ہو گئی، اب مجھے نیند آ رہی ہے۔ دادی میری بات ٹال گئی۔ دادی جانے کیوں ہر بار آذر کی امی کے ذکر پر ایسے ہی اٹھ جایا کرتی۔ جمعے کا دن تھا اور میں فجر کی نماز پڑھ کر ایسے ہی لیٹ گئی۔ تب مجھے نیند آ گئی۔ میں نے پھر ویسا ہی خواب دیکھا جیسا آذر کے ساتھ شادی سے پہلے دیکھا تھا۔ سبز لباس میں دو لڑکیاں دور سے آتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ سامنے آتی تو ان کی خوبصورت سبز آنکھیں دیکھ کر میں حیران رہ جاتی۔ ان کے ہاتھ میں سبز کپڑے سے ڈھانپا ہوا کچھ ہاتھ میں ہوتا، تبھی میری آنکھ کھل جاتی۔ پھر سے ایک ہی قسم کا خواب دیکھ کر میں تھوڑی حیران ضرور ہوئی، مگر مجھے چائے کی سخت طلب ہو رہی تھی۔ میں کچن کی جانب بڑھ رہی تھی جب میری نظر دادی پر پڑی۔ وہ چپ چاپ بیٹھی تھی، ان کی نظریں سامنے رکھی چیزوں پر تھی۔ میں آگے بڑھ گئی اور دیکھ کر حیران رہ گئی۔ دادی کے سامنے دو بہت بڑے تھال نما چیز میں سبز کپڑے سے ڈھپے ہوئے پڑے تھے اور اس پر کوئی سبز کپڑا تھا۔ وہ میں پہچانتی تھی، وہ تو بالکل ویسا کپڑا تھا جو میں نے خواب میں دیکھا تھا اور اکثر دیکھا کرتی تھی۔ میں نے دادی کی طرف دیکھا، پر دادی ہنوز خاموش رہی۔ کیا ہوا دادی؟ آپ ایسے چپ کیوں بیٹھی ہیں؟ اور یہ سب کیا ہے؟ خود دیکھ لو، تحفے آئے ہیں تمہارے اور آذر کے لیے، دادی نے سنجیدگی سے کہا۔ اچھا؟ میں نے خوش ہو کر سبز کپڑا ہٹایا تو اس تھال میں ایک کپڑا تھا جسے میں نے ہاتھ لگا کر دیکھا تو اتنا نرم و ملائم تھا کہ ریشم سے بھی زیادہ۔ میں بار بار اس پر ہاتھ پھیر کر اسے نرمی سے محسوس کرتی۔ دوسرا تحفہ ایک ایسی خوشبو تھا جسے سونگھ کر مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ میں کسی دوسرے دیس میں چلی گئی ہوں۔ اتنی مسحور کن خوشبو میں نے کبھی اپنے 25 سالہ زندگی میں محسوس نہیں کی تھی۔ تیسرا تحفہ میں نے اٹھایا تو وہاں آذر کی تصویریں تھیں، اس کی پیدائش سے لے کر اب تک کی بہت ساری تصویریں۔ ایسا لگ رہا تھا کہ آذر کے ایک ایک لمحے کو ان تصویروں میں قید کر لیا گیا ہو، جنہیں میں دیکھ کر حیران رہ گئی۔ واہ دادی، یہ سب کس نے بھیجا؟ آذر کی اتنی ساری تصویریں کہاں سے آئیں ان کے پاس؟ اور یہ کپڑا، اس سے زیادہ نرم و ملائم کپڑا تو میں نے کبھی اپنی زندگی میں نہیں دیکھا، اور ایسی خوشبو کبھی محسوس نہیں کی۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ کپڑا اور یہ خوشبو اس دنیا کے نہیں ہیں۔ بیٹا، ہمارے رشتہ داروں نے بھیجے ہیں۔ ہمارے یہاں رسم ہے، نئی دلہن کو اس کے سسرالی رشتہ دار ہر جمعے کو ایسے تحفے بھیجتے ہیں۔ تمہاری اور آذر کی نئی نئی شادی ہوئی ہے تو یہ تحفے تم دونوں کے لیے آئے ہیں، انہیں اندر لے جاؤ۔ میں خوشی خوشی کمرے میں وہ چیزیں لے کر آئی اور جوش و خروش سے آذر کو ایک ایک چیز دکھاتی رہی، پر آذر نے کوئی توجہ ہی نہیں دی اور الٹا مجھے ڈانٹ دیا کہ ہٹاؤ ان چیزوں کو اور مجھے چائے لا کر دے دو۔ آذر کے رویے سے مجھے مایوسی ہوئی۔ شام کو میں نے دادی کو اپنے خواب کے بارے میں بتایا کہ میں نے 2-3 بار خواب میں دیکھا، بالکل ایسا ہی تھا جو سبز کپڑے سے ڈھانپا ہوا تھا، اس میں تحفے ہیں، پر ان کو دیکھنے سے پہلے میری آنکھ کھل جاتی تھی۔ دادی میرا خواب سن کر حیران ہوئی اور مجھے تھوڑی پریشان بھی لگی۔ پھر میں نے باتوں میں ان سے بہت سی اور باتیں پوچھنی چاہی، مگر دادی اپنی سوچوں میں گم ہو گئی۔ آج کل دادی عجیب عجیب سی حرکتیں کرتی تھی، بیٹھے بیٹھے کہیں کھو جاتی تھی۔ میں ان کو آوازیں دیتی رہتی، پر ایسا لگتا کہ دادی اس دنیا میں ہیں ہی نہیں۔ وہ میری کسی بات کا جواب نہیں دیتی تھی اور میں پریشان ہو جاتی تھی، اور جب دادی سے آذر کی امی کے بارے میں کوئی سوال کرتی تو دادی سنی انسنی کر کے چلی جاتی، پر میں بھی سوال پوچھنے سے باز نہیں آتی تھی۔ جیسے جیسے میری شادی کو 1 مہینہ ہوا، مجھے حیرت ہوتی جاتی کہ اس گھر میں کوئی بھولے سے بھی آذر کی امی کا نام نہیں لیتا تھا۔
میں نے کئی بار آذر سے پوچھا تو انہوں نے یہ کہہ کر ٹال دیا کہ وہ بہت چھوٹے تھے جب ان کی امی فوت ہو گئیں، اس سے زیادہ وہ امی کے بارے میں نہیں جانتے۔ پر جانے کیوں مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے ایسا کہتے ہوئے آذر کی آنکھیں ان کی باتوں کا ساتھ نہیں دے رہی۔ کیا مرے ہوئے انسان کو یاد نہیں کیا جاتا؟ یہ مردہ لوگوں کا ذکر کرنا گناہ ہے کیا؟ ایسی عجیب عجیب سے سوالات میرے دماغ میں گردش کرتے رہتے۔ ہر جمعے کو اسی وقت دادی کے سامنے وہ 3 تحفے پڑے ہوتے، ہر بار الگ کپڑا ہوتا اور پہلے سے بھی زیادہ پیارا رنگ اور نرم و ملائم، اور وہ خوشبو بھی ہر وقت نئی ہوتی جو کسی دوسری دنیا میں لے جاتی، اور آذر کی تصویریں بھی ہر بار الگ الگ ہوتی۔ میں نے اکثر آذر اور دادی سے پوچھا کہ کون ہیں جو تحفے دے جاتے ہیں، اور آذر کے اتنے قریب کون ہو سکتا ہے جو اس کے بچپن سے لے کر اب تک کے ہر پل کی خوشی کی غم کی تصویروں میں قید کر لے۔ اتنا تو میں جانتی تھی کہ کوئی ایسا ہے جو آذر سے بہت محبت کرتا ہے۔ 2-3 بار ایسا بھی ہوا کہ میں رات کے کسی پہر پانی پینے یا کسی کام کے لیے کچن میں جاتی۔ اکثر مجھے آذر کے ابو فاروق انکل باہر کھڑے نظر آتے، عجیب پراسرار سے، وحشت زدہ سے، جانے کیوں راتوں کو جاگتے رہتے۔ پر میں نے کسی سے کچھ نہیں پوچھا کیونکہ پوچھنا بے سود تھا، کوئی جواب تو ملنا نہیں تھا۔ میرا تجسس بڑھتا جا رہا تھا۔ ہر جمعے کو مجھے ان تحفوں کا انتظار ہوتا، پر یہاں کوئی بھی اس معاملے میں بولنے سے قاصر تھا۔ اب مجھے خود کھوج لگانا تھی، آخر ان سب کی خاموشی کے پیچھے راز کیا ہے۔ ایک رات میری آنکھ کھل گئی، مجھے عجیب بے چینی گھیرے ہوئے تھی، نیند دوبارہ آ ہی نہیں رہی تھی، سر میں الگ درد ہو رہا تھا۔ سوچا کوئی ٹیبلٹ لے کر سو جاتی ہوں۔ کمرے میں تلاش کیا تو کوئی ٹیبلٹ نہیں ملی، اسی لیے باہر نکل آئی کہ شاید دادی کے پاس سر درد کی کوئی گولی ہو۔ میں آرام آرام سے چل رہی تھی کہ کہیں کسی کی نیند میں میری وجہ سے خلل نہ پڑ جائے۔ عجیب خاموشی تھی، ہر سو سناٹا پھیلا ہوا تھا، مجھے عجیب خوف آ رہا تھا۔ تبھی مجھے محسوس ہوا کہ باہر لان میں کسی کی آوازیں آ رہی ہیں۔ ایک نسوانی آواز گونجی اور چوڑیوں کی کھنک کی آواز آئی تو میں چونک گئی۔ آرام آرام سے آ کر کچن کی کھڑکی سے باہر دیکھا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ چاندنی رات تھی، سارا لان چاندنی میں نہایا ہوا تھا۔ میرے منہ سے بے اختیار نکلا، فاروق انکل۔ باہر میرے سسر بیٹھے اور ان کے سامنے ایک عورت کھڑی ہے، دونوں ہنس ہنس کر باتیں کر رہے ہیں۔ مجھے اپنے سسر پر حیرت ہوئی، اس عمر میں رات کے اندھیرے میں کسی عورت کے ساتھ کھڑے باتیں کر رہے ہیں، اور ان کا یہ روپ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ بہت خوش لگ رہے تھے اور مسکرا رہے تھے۔ میں نے جب بھی انہیں دیکھا خاموش اور سنجیدہ دیکھا، جبکہ ان کی ماں اور بیٹا اس چیز سے بے خبر سو رہے تھے۔ اس سے زیادہ میں سوچ نہیں سکی، نہ ہی میرا کسی اور طرف دھیان گیا۔ اب مجھے سچ میں غصہ آ رہا تھا، غصے سے میرا چہرہ لال ہو گیا۔ دل تو کر رہا تھا اسی وقت آذر اور دادی کو جگاؤں، مگر پھر چپ رہی۔ میں چپ چاپ کمرے میں چلی گئی، میرا سر درد سے اور پھٹا جا رہا تھا۔ بظاہر سنجیدہ نظر آنے والا میرا سسر اس قدر گری ہوئی حرکت کر سکتا ہے، میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ صبح ہوئی تو میں نے کمرے سے باہر نکلی تو دادی کے سامنے ویسے ہی تحفے پڑے تھے، مطلب آج جمعہ تھا۔ مجھے تو یاد بھی نہیں تھا، آج مجھے ان چیزوں میں کوئی دلچسپی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ میرا سارا دھیان رات والے واقعے میں اٹکا ہوا تھا، اور میں نے سوچ لیا تھا کہ آج میں دادی سے پوچھوں گی آخر چکر کیا ہے، اس گھر میں مجھ سے کیا کیا چھپایا جا رہا ہے۔ میں دادی کے سامنے بیٹھ کر چائے پینے لگی، تبھی دادی نے پوچھا، کیا ہوا صوفیہ، آج تم نے تحفے نہیں دیکھے؟ دادی مسکرا رہی تھی۔ نہیں دادی، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ساری رات میرے سر میں درد تھا، صحیح ہو کے ہی نہیں دے رہا تھا، مجھے کوئی سر درد کی گولی ملی ہی نہیں۔ ارے بیٹا، مجھ سے لے لیتی، میرے پاس پڑی تھی، اٹھی تھی آپ کے پاس آنے کے لیے، پر جو میں نے دیکھا اس کے بعد ہمت نہیں ہوئی کہ آپ کے کمرے میں آؤں، لہٰذا میں کچن سے ہی واپس پلٹ گئی۔ میں نے ہچکچاتے ہوئے کہا، کیا بات ہے صوفیہ، ایسا کیا دیکھ لیا تم نے؟ دادی اب سنجیدہ ہو گئی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ انہیں کچھ اندازہ پہلے سے ہی تھا۔ میں نے ساری بات ان کے گوش گزار کر دی کہ کیسے ان کا بیٹا رات کے اندھیرے میں اس عورت کے ساتھ، پر دادی نے غصے سے گرج والی آواز کے ساتھ مجھے ڈانٹ کر چپ کروا دیا۔ میں دادی کی ڈانٹ سے سہم گئی اور رونے جیسی شکل ہو گئی۔ تب دادی کو مجھ پر ترس آ گیا اور وہ مجھے اپنے کمرے میں لے گئی، اور انہوں نے مجھے کہا، دیکھو صوفیہ، آج میں تم کو ایک سچی کہانی بتانے جا رہی ہوں جس کا حرف حرف سچ ہے، کیونکہ
तुम अब इस घर की फर्द हो और तुमसे कुछ छुपाना मुमकिन नहीं, पर तुमको भी इस राज की पासदारी करनी है तब तक जब तक तुम्हें मुनासिब लगे। मेरा बेटा फारूक अहमद एक बहुत खुशबाश मनमौजी किस्म का इंसान था। अकलौता होने के बिना पर ज्यादा लाड प्यार की वजह से वो शिद्दत पसंद बन गया। उसकी ये आदत मुझे बहुत परेशान रखती थी, पर अब बहुत देर हो चुकी थी। उसकी आदत पुख्ता हो गई थी, और आदतें जब पुख्ता हों तो उनका बदलना नामुमकिनात में से हो जाता है। तभी उसकी जिंदगी में एक लड़की आई जिसका नाम समिया था। समिया बहुत खूबसूरत लड़की थी। फारूक अपने एक दोस्त की शादी में गया। एक पहाड़ी गांव में, एक छोटा सा गांव था, कुदरती हुस्न से मालामाल, और जितना खूबसूरत गांव था उतने ही खूबसूरत लोग। वहीं फारूक की मुलाकात समिया से हो गई। उसने जिद बांध ली और वहीं पर पड़ाव डालकर बैठ गया, और हमें भी वहीं बुलवा लिया और कहा कि अगर जाऊंगा तो इस लड़की को दुल्हन बनाकर साथ लेकर जाऊंगा, वरना मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। उसकी शिद्दत पसंदी से तो हम वाकिफ थे। हमने समिया का रिश्ता डाला और उसे दुल्हन बनाकर अपने साथ ही ले आए। समिया इतनी हसीन थी कि फारूक को उसके सिवा कुछ दिखाई ही नहीं देता था। उसकी मोहब्बत में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा था। शादी के 2 माह बाद ही समिया उम्मीद से हुई, और जिस दिन आज़र पैदा हुआ उस दिन समिया ने हमें जो बताया वो सुनकर हमारे पैरों तले से जमीन निकल गई। उसने कहा कि मैं एक जिनजाती हूँ। वो पहाड़ी इलाका हमारी आबादी था, वहाँ मैं फारूक से मिली। मुझे वो पसंद आ गया और मैं इस इंसान से मोहब्बत करने लगी, और ऐसे इससे मेरी शादी हो गई। मुझे फौरन वापस जाना था, पर मैं उम्मीद से हो गई। अब मुझे अपने देश इस हालत में आने की इजाज़त नहीं थी, जबकि मेरी कोख में एक इंसान का बच्चा पल रहा हो। आज मैं आज़ाद हो गई हूँ, अब मुझे वापस जाना है। ये रहा आप लोगों की अमानत। उसने आज़र को फारूक के हवाले करते हुए कहा तो फारूक का रंग जर्द हो गया। उसे बहुत बड़ा सदमा लगा था। वो कुछ बोल ही नहीं पाया। उसकी अजीज जान बीवी, उसके बेटे की माँ, ये कैसा इंकिशाफ कर रही थी कि वो एक जिनजाती है। आज़र, मैं भी इस अरसे में तुमसे मोहब्बत करने लगी हूँ। सारे साल में एक ऐसी रात आएगी जब मैं तुमसे मिलने आया करूँगी। अब आज़र ने इतने अरसे से दूसरी शादी नहीं की, अपना घर नहीं बसाया, बस सारे साल में उस एक दिन का इंतज़ार करता रहता जब समिया उससे मिलने आई। समिया ही है जो तुम्हारे और आज़र के लिए हर जुम्मे को तोहफे भेजती है। वो जिनजाती है, तुम्हारी सास है। दादी अपनी नम आंखें दुपट्टे के पल्लू से पहुंच रही थी। मैं ये सारे इंकिशाफात सुनकर दंग रह गई। पर दादी, क्या ऐसा मुमकिन है? हाँ बेटा, ये दुनिया है, यहाँ हर चीज़ मुमकिन है। पर जब फारूक अंकल को पता चल गया था कि समिया एक जिनजादी है, फिर भी वो उनसे मोहब्बत करते हैं, मेरी हैरानगी कम होने में ही नहीं आ रही थी। बेटा, मैंने तुम्हें बताया था ना कि वो हमेशा से शिद्दत पसंद रहा है। पर वो तस्वीरें उनके पास कहाँ से आईं? बेटा, जिनजादी ही सही, पर है तो आज़र की माँ। वो अपनी आंखों में एक एक पल कैद करती है, आज़र का बचपन से लेकर अब तक। इस वाक़े के 1 माह बाद फारूक अंकल चुपचाप इस दुनिया से चले गए, और उनका दुख दादी को ऐसा लगा कि साल बाद वो भी अपने बेटे के पास चली गई, और आज़र ने वो शहर छोड़ दिया। हम दूसरे शहर शिफ्ट हो गए, क्योंकि उस घर में आज़र की दादी और अब्बू की यादें थीं जो उसे बेचैन रखा करती थी। फिर आज़र का तबादला दूसरे शहर में हुआ तो उसे आने जाने में मुश्किल हुई थी, इसीलिए हमने शहर ही बदल लिया। इंसान चाहे जितने घर बदल ले, शहर बदल ले, पर यादें कभी पीछा नहीं छोड़ती, चाहे वो अच्छी यादें हों या बुरी। आज जब मैं आपको ये कहानी सुना रही हूँ, अब मेरे बच्चे जवान हो गए हैं। अब ये बात बहुत पुरानी हो गई है। वक्त के साथ साथ हम भी सब भूल भाल गए। आज भी जब वो बातें याद आती हैं तो दिल दुख से भर जाता है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।